इस वीडियो में हम सबक एक था बादशाह की पढ़ाई करेंगे। फर्जी यानी ख्याली हो या हकीकी यानी हकीकत के मुताबिक बादशाहों के किस्से हमेशा से सबकी दिलचस्पी और तवज्जो का मरकज रहे हैं। मुगल बादशाह अकबर बहुत समझदार, ज़हीन यानी अक्लमंद और जहां दीदा यानी जिसने दुनिया देखी हो, जहां दीदा हुक्मरान था। उसने अपनी सल्तनत को चलाने के लिए मुख्तलिफ अमूर यानी कामों के मुशीर, मशवरा देने वाले मुकर्रर कर रखे थे, जिसमें माफ़ कीजिएगा जिनमें 9 मुशीर लोगों में 9 रतन के नाम से मशहूर हुए। रतन का मतलब होता है कीमती चीज़, यानी वो जो 9 मुशीर थे वो बादशाह के बहुत कीमती लोग थे। रतन के मानी कीमती पत्थर मसलन हीरा, लाल के हैं। एक मतलब रतन का पत्थर है और एक मतलब इसका कीमती चीज़ होती है। इन मुशीरों में से एक बैरबल भी था, बहुत अक्लमंद, वफादार और पुरमज़ा। पुरमज़ा का मतलब होता है खुश तबीयत। पुरमज़ा यानी खुश तबीयत होने की वजह से अकबर बादशाह उसे बहुत पसंद करता था और दोस्त की तरह पेश आता था। बैरबल शहंशाह के साथ सल्तनत और हुकूमत के अमूर के अलावा सैर व तफरीह और खेलों में भी हिस्सा लेता था और चोगान यानी पोलो भी शहंशाह के साथ खेलता था। पोलो एक खेल होता है जो घोड़ों पर बैठकर खेला जाता है। एक दिन अकबर और बैरबल बाग में चहलकदमी यानी चल रहे थे और बादशाह बैरबल की बातों से लुत्फ अंदोज हो रहा था यानी मज़ा उठा रहा था कि उसे बैरबल की जहानत यानी समझदारी आजमाने का ख्याल आया। उसने नीचे पड़ी एक बांस की छड़ी उठाकर बैरबल को दी और कहा, इस छड़ी को काटे बगैर छोटा करके दिखाओ। बैरबल ने बादशाह को देखा। बादशाह के चेहरे पर मुस्कुराहट थी। बैरबल ने कुछ देर सोचा, इधर उधर नज़र दौड़ाई। उसे करीब ही बांस की एक और छड़ी दिखाई दी जो बादशाह की छड़ी से लंबी थी। उसने बादशाह की छड़ी ज़मीन पर रखी। उससे थोड़ा फासला पर अपनी लंबी छड़ी रखी और बादशाह की जानिब मुस्कुराते हुए देखकर पूछा, अब बताइए कौन सी छड़ी छोटी है? आपकी छड़ी इस तरह बगैर काटे ही छोटी हो गई। अकबर हंसा और बैरबल के कंधे पर शाबाश की थपकी दी। थपकी देने का मतलब होता है कंधे पर शाबाश के लिए हाथ मारना। बैरबल के इस अमल में हिकमत यानी राज की ये बात भी छुपी थी कि अगर हम किसी को मुकाबले में हराना चाहें तो हमें अपनी काबिलियत यानी समझ-बूझ बढ़ाकर खुद को बेहतर कर लेना चाहिए। हम खुद ब खुद मुकाबिल यानी सामने वाले से जीत जाएंगे। यहाँ ये सबक या ये कहानी मुकम्मल हो गई है और इस कहानी से हमने ये सीखा कि अगर हम समझदारी से काम लें तो हम कामयाबी हासिल कर सकते हैं। अब बढ़ते हैं इस सबक के सवालात की जानिब। सवाल नंबर 1, 9 रतन से क्या मुराद है? तो देखते हैं कि हमने सबक में क्या पढ़ा था।
تو ہم نے سبق میں پڑھا تھا کہ اکبر بادشاہ نے مختلف امور کے مشیر مقرر کر رکھے تھے، جن میں 9 مشیر لوگوں میں 9 رتن کے نام سے مشہور تھے۔ تو 9 مشیر ایسے تھے جن کو 9 رتن کہا جاتا تھا۔ تو جواب لکھنے کے لیے ہم کچھ حصہ سوال سے ہی لیں گے۔ 9 رتن سے کیا کو ہٹا دینا ہے، سے مراد اکبر بادشاہ کے 9 اہم مشیر ہیں۔ تو جواب میں ہم نے سوال کا کیا ہٹا کر لکھ دیا، 9 رتن سے مراد اکبر بادشاہ کے 9 اہم مشیر ہیں۔ یہاں سوالیہ نشان کو ہٹا کر ہم نے جواب میں خاتمہ لگانا ہے اور اس طرح ہمارا جواب مکمل ہو جائے گا۔ اب آپ دوسرا سوال دیکھیے، بیربل کیسی شخصیت کا مالک تھا؟ تو ہم نے سبق میں کیا پڑھا تھا، بیربل کیسا تھا؟ چلیں اس کا جواب تلاش کرتے ہیں۔ تو ہم نے سبق میں پڑھا تھا بہت عقل مند، وفادار اور پرمزاح ہونے کی وجہ سے اکبر بادشاہ اسے بہت پسند کرتا تھا۔ تو جواب لکھنے کے لیے ہم سوال سے لیں گے بیربل کیسی کو ہٹا دینا ہے، لکھنا ہے ایک عقل مند، وفادار اور پرمزاح شخصیت کا مالک تھا۔ سوالیہ نشان کو ہٹا دیں گے اور خاتمہ لگائیں گے۔ تو جواب کچھ یوں ہوگا، بیربل ایک عقل مند، وفادار اور پرمزاح شخصیت کا مالک تھا۔ کیسی کو ہٹا کر ہم اس کا جواب لکھیں گے اور جواب میں سوالیہ نشان نہیں لگانا بلکہ خاتمہ کی علامت لگانی ہے۔ اس طرح ہم نے سوال نمبر 2 کا بھی جواب لکھ لیا۔ سوال نمبر 3، بادشاہ نے بیربل کی ذہانت کا امتحان کیسے لیا؟ ہم نے کیا پڑھا تھا سبق میں؟ چلیں ہم اس سوال کا جواب تلاش کرتے ہیں۔ تو اس جملے میں دیکھیے، اس نے نیچے پڑی ایک بانس کی چھڑی اٹھا کر بیربل کو دی اور کہا، اس چھڑی کو کاٹے بغیر چھوٹا کر کے دکھاؤ۔ جواب کچھ یوں لکھنا شروع کریں گے، بادشاہ نے بیربل کی ذہانت کا امتحان، اور کیسے کو ہٹا دیں گے، لینے کے لیے ایک بانس کی چھڑی اٹھا کر بیربل کو دی اور کہا، اس چھڑی کو کاٹے بغیر چھوٹا کر کے دکھاؤ۔ تو سوال میں کیسے لیا کو ہٹا کر ہم نے لکھا، بادشاہ نے بیربل کی ذہانت کا امتحان لینے کے لیے ایک بانس کی چھڑی اٹھا کر بیربل کو دی اور کہا، اس چھڑی کو کاٹے بغیر چھوٹا کر کے دکھاؤ۔ سوال نمبر 4، بیربل کے عمل میں کیا حکمت چھپی تھی؟ اس کا جواب تلاش کرتے ہیں۔ سبق میں ہم نے پڑھا تھا بیربل کے اس عمل میں حکمت کی یہ بات بھی چھپی تھی کہ اگر ہم کسی کو مقابلے میں ہرانا چاہیں تو ہمیں اپنی قابلیت بڑھا کر خود کو بہتر کر لینا چاہیے، ہم خود بخود مقابل سے جیت جائیں گے۔ یہ پورا جملہ، یہ جو 2 جملے ہیں، ان کو ہم جواب میں لکھیں گے۔ سوال کو دیکھیں، بیربل کے عمل میں کیا کی جگہ لگانا ہے یہ، اور کچھ یوں لکھیں گے، بیربل کے عمل میں حکمت کی یہ بات چھپی تھی کہ اگر ہم کسی کو مقابلے میں ہرانا چاہیں تو ہمیں اپنی قابلیت بڑھا کر خود کو بہتر کر لینا چاہیے، ہم خود بخود مقابل سے جیت جائیں گے۔ تو سوال میں ہم نے کیا کو ہٹایا، حکمت کی یہ بات چھپی تھی لکھا، پھر سوالیہ نشان کو ہٹا کر اس کے آگے کہ اگر ہم کسی کو مقابلے میں ہرانا چاہیں، اور اس سے آگے کا سارا جملہ ہم یہاں لکھ دیں گے۔ تو یہ اس سوال کا جواب ہے۔ اب آپ نے اس ویڈیو کو دوبارہ دیکھنا ہے اور ساتھ ساتھ پڑھنے اور سمجھنے کی کوشش کرنی ہے۔